بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میں ہوں مفتی بلال احمد قادری۔ آپ دیکھ رہے ہیں روحانی بک یوٹیوب چینل اور ہمارا فیس بک کا پیج مفتی بلال احمد قادری۔ وضو کر کے 5 مرتبہ صرف یہ پڑھیں، جتنے پیسے مانگو گے اگلی نماز تک انشاءاللہ دولت ہاتھوں میں آ جائے گی۔ دولت کا جو ارجنٹ وظیفہ ہوتا ہے، وضو کے ساتھ والا یہ وظیفہ بہت کمال کا ہے۔ یہ میں نے کافی ٹائم پہلے الحمدللہ شیئر کیا تھا، اور یہ وہ ویڈیوز تھی جو میری ملینز پہ ویڈیو گئی، ان میں سے ایک ویڈیو یہ بھی تھی، اور الحمدللہ اس پہ لوگوں نے خود کمنٹ پاس کیے کہ الحمدللہ ہمیں اس سے بڑا فائدہ حاصل ہوا۔ اور ابھی تک تو زیادہ جو عید کے بعد سے پازیٹیو رسپانس اتنے آ رہے ہیں کہ میں اگر شیئر کرنے لگ جاؤں تو ایسا لگے کہ شاید میں فیک چیزیں آپ کے سامنے بتلا رہا ہوں، اور ہر روز ایک دینا بھی اچھا نہیں لگتا کہ لوگ کہیں گے صرف اپنی جو ہے نا وہ پروموشن ہی کرتے چلے جا رہے ہیں۔ میری پروموشن آپ سے ضرورت نہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات دیکھ رہی ہے، اور جب لوگوں کے کام ہوتے ہیں تو وہ ذات تو دیکھتی ہے، وہ خود اس چیز کے اوپر ہماری پروموشن کرتی رہتی ہے۔ ابھی اگر آپ میں دیکھتا ہوں روزانہ 8-10 ہزار سبسکرائبر فالوورز آ رہے ہیں، اور یہ سب آپ لوگوں کی دعاؤں کی وجہ سے، آپ لوگوں کے پیار کی وجہ سے، آپ لوگوں کی محبت کی وجہ سے آپ لوگوں کا کام ہوتا ہے۔ اور ہمارا یہ کام، اصل میں اس کام کے اندر گند بہت زیادہ پڑ چکا ہے، اور ہم بڑی مشکل سے میں اس چیز کے اندر رہتے ہوئے آپ کے سامنے چیزیں لے کے آ رہا ہوں۔ تھوڑی سی مشکل اور دقت ہوتی ہے، لیکن یہ ہے کہ محنت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس محنت کا ضرور صلہ عطا فرماتا ہے، اور اگر دل سے کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے کام بھی اللہ تعالیٰ ضرور فرما دیں گے۔ تو کیا پڑھنا ہے آپ نے وضو کے بعد، انشاءاللہ اس ویڈیو کے اندر شیئر کرنے لوگوں آپ سے گزارش کروں گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نہیں ہے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ ضرور کیجیے گا، ساتھ لگے بیل آئکن کے بٹن کو دبائیے گا تاکہ آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بروقت مل سکیں۔ اگر آپ ہمیں فیس بک پر دیکھ رہے ہیں، ہمارے اس فیس بک پیج مفتی بلال احمد قادری، اس کو فالو ضرور کیجیے گا۔ اجازت کے لیے کمنٹ میں اللہ لکھیے گا، اور خاص اجازت کے لیے اس ویڈیو کو جسٹ لائک آپ نے ضرور کرنا ہے، ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے وداؤٹ اسکپ کیے ہوئے۔ عمل پر جاتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ایک دعا کرتے ہیں۔ دعا پر امین ضرور کہیے گا، زبان سے دل سے امین کہیے گا، کمنٹ میں امین لکھیے گا، اور اگر آپ ہمارے لیے خصوصی دعا ہم سے کروانا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے جسٹ کمنٹ کیجیے گا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے دعا ضرور کی جائے گی۔ آج کی ہمارے پاس پہلے ہی کہتے ہیں اللہ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ میرے لیے دعا کیجیے، مجھ سے میرے پاس نوکری نہیں ہے، پیسے بھی نہیں ہیں، پریشان ہوں، اپنا کام کرنا چاہتا ہوں مگر پیسے نہیں ہیں، میرا نیم سہیل ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سہیل کی خزانہ خیال سے مدد فرمائے، ان کو بے حساب رزق دولت پیسہ اللہ تعالیٰ عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو اپنا کام نصیب فرما دے، ان کی جو پریشانی اللہ تعالیٰ اس کو دور فرما دے، من پسند جاب جو کرنا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو نصیب فرما دے، اللہ تعالیٰ ان کے نصیب اچھے کرے، بد نصیبی کے تالے کھولے، اللہ ان کی قسمت سورج سے تیز چمکا دے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت والی، تندرستی والی، ایمان والی، عافیت والی لمبی زندگی نصیب فرما دے، اللہ تعالیٰ خزانہ غیب سے ان کی مدد فرما دے، جو چاہتے ہیں، جتنا چاہتے ہیں، جب چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ سب ان کو عطا فرما دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں ہم اپنے وظیفے کی طرف، جو میں نے آپ کو بتلایا آپ نے جس وقت بھی وظیفہ پڑھنا، وضو کرنا ہے، نماز کے لیے کر رہے ہیں یا وداؤٹ نماز کے کر رہے ہیں، جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس شخص آیا، یا رسول اللہ کے رزق کی تنگی ہے، کوئی عمل بتائیں، فرمایا کہ وضو سے رہا کرو، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تمہارے رزق روزی میں برکت کر دے گا۔ کتنا آسان عمل ہے، نہ کوئی وظیفہ پڑھنا ہے نہ کچھ کرنا ہے، بس جب وضو ٹوٹ جائے آپ وضو کر لیں۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اتنا بڑا جو ان کو اجر ملا اور اتنی بڑی ان کو ملی وہ کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے تھے کہ میں جہاں جا جاتا تھا تو حضرت بلال کی قدموں کی آہٹ کی آواز آتی تھی، میں کہ کون سا عمل ہے، کہا یا رسول اللہ جب بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے میں وضو کر لیتا ہوں۔ تو باوضو رہنے سے اس سے بڑا انسان کو جو فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ تو جس وقت آپ نے وضو کرنا ہے، وضو کرتے ہی آپ نے جو آپ کی شہادت کی انگلی ہے یہ ایسے اٹھانی ہے، اور ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، کوئی سے بھی درود شریف پڑھ لیں، اور 5 مرتبہ آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے جو آپ کی سکرین کے اوپر آ رہی ہے، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی۔ کوشش کرنا ہے آپ کا سینہ رخ قبلے کی طرف ہو اور چہرہ آسمان کی طرف ہو، ایسے اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی۔ اس کے بعد پھر درود شریف پڑھو، اللہ اپنے حق میں دعا کیجیے گا، یہ 5 مرتبہ پڑھنا ہی اللہ تعالیٰ آپ کے قسمت کو بدل دے گا، اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اتنی رزق روزی عطا فرمائے گا، اور خاص کر ارجنٹ دولت پیسوں کے لیے یہ عمل آپ کو بہت فائدہ دے گا، ضرور عمل کیجیے گا، فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔